बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं अता ख़ान काकड़ एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। वो ये है कि रिमांड क्या होता है। रिमांड लिया जाता है। यहाँ पर हमारे जो दोस्त है, जो लोग हैं, वो रिमांड के हवाले से थोड़ा बहुत डिस्टर्ब होते हैं कि रिमांड किस तरह होता है, इसको मार पीट करता है नहीं करता है, इसको पैसे दे देते हैं कि इसको जो ना मारना नहीं है, इससे रिक्वेस्ट करता है कि पुलिस वाले के साथ दोस्ती बढ़ा देते हैं कि बिल्कुल हमारे भाई को, हमारे कज़न को, हमारे चाचा को मारना नहीं है। हालांकि इस सब कुछ के हवाले से आज हम आपको तफसील से बताएंगे। आप यूट्यूब पर जाकर अता ख़ान काकड़ एडवोकेट चैनल को सब्सक्राइब करें और जो घंटी नज़र आ रहे हैं उसको भी क्लिक कर दे, ऑल पर क्लिक कर दे, ताकि हमारे हर टॉपिक आपकी खिदमत में हाज़िर हो जाए और हम आपको नए नए टॉपिक के हवाले से, कानून के नए नए हवाले से आपको मालूमात दे देंगे। शुक्रिया आप लोगों का। आते हैं रिमांड असल में 3 किस्म के होते हैं। एक फ़िज़िकल रिमांड होता है, एक जो है ना जुडिशल रिमांड होता है, और तीसरा जो है ना ट्रांजिट रिमांड होता है। फ़िज़िकल रिमांड कैसे लिया जाता है और कब लिया जाता है, इसके बारे में आपको बता देते हैं। सबसे पहले जब FIR 154 PPC के तहत लाज होता है और बंदा गिरफ़्तार हो जाता है, थाने में तशरीफ़ ले जाता है, तो वहाँ पर ये तफ्तीश का जो हिस्सा है वो तफ्तीशी ऑफिसर के हवाले किया जाता है और यहाँ से तफ्तीश शुरू हो जाता है। यहाँ से आपका जो क्राइम्स है, जो कुछ भी हुआ है नहीं हुआ है, यहाँ से शुरू हो जाता है। हमारी बदबख्ती तो ये है कि थाने के अंदर कुछ और सूरत हाल है। हालांकि हमारे थानों में अगर ईमानदारी से तफ्तीश शुरू की जाए तो बहुत से कम केसेस होंगे कि उसमें बंदा बरी हो जाता है। हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी ये होता है कि तफ्तीशी अफसर दोनों तरफ से लूट मार कर देते हैं। अलबत्ता टॉपिक की तरफ आते हैं, क्योंकि टॉपिक फिर आपकी समझ से बालातर हो जाएंगे। बिलखसूस लॉ के स्टूडेंट्स और जो अवाम इस प्रोसेस से गुज़र रहे हैं या उसको सामना है, तो उस हवाले से जब FIR 154 PPC के तहत लाज हो जाता है तो तफ्तीश शुरू हो जाता है। तफ्तीशी अफसर का जो है ना सेक्शन 61 CRPC के तहत उसका ज़िम्मेवारी बनता है कि वो 24 घंटे के अंदर अंदर बंदे को जो है ना जुडिशल मजिस्ट्रेट के अदालत में पेश करे और उसे बता दे कि ये मुल्ज़िम जो है ना उसको रिमांड की ज़रूरत है। रिमांड उसकी मालूमात के हद तक, केस के मालूमात के हद तक सब कुछ जो है ना वो कर देता है। और रिमांड की जो है ना टोटल टाइमिंग है 15 दिन, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते। कुछ ऐसे बिल्कुल ऐसे कुछ कम केसेस है जिसमें 15 दिन से ज़्यादा होता है, 3-4 दिन ज़्यादा ले लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है ना 14 दिन 15 दिन होता है। उसके बाद उसको जुडिशल करना पड़ेगा और 24 घंटे के अंदर अंदर इसको अदालत में पेश करना है, चाहे जितना भी अदालत दूर हो, चाहे जितना भी नज़दीक हो। लेकिन मैं इससे इत्तेफाक इसलिए नहीं करता हूँ कि 24 घंटे के बजाय क्यों 12 घंटे के अंदर कर दे, 10 घंटे के अंदर कर दे, कोई वो तो नहीं है। चलो 8 बजे को पकड़ा गया बंदे, सुबह 8 बजे आप पेश कर दो, तो आपको खामखा जो है ना 5 बजे, 4 बजे, 3 बजे अदालत में लेके आते हो और मुल्ज़िम पर जो है ना तकालीफ वगैरह बर्दाश्त करने की कोशिश करते हो कि उसे तकलीफ़ पहुंच जाए। ये बिल्कुल पुराना सिस्टम है। ये 24 घंटे के बजाय जल्दी पेश करना चाहिए। जैसे ही सुबह अदालत खुल जाता है, अब आपको पता है सिटी थाने से अदालत कितना नज़दीक है, उसमें कितना टाइम लग जाता है। और दूसरी बात यह है कि सदर थाने से, गोलमंडी से, इस तरह पहले तो अदालतें बहुत दूर दूर थे, इसलिए 24 घंटे का टाइम दिया गया है। अलबत्ता ये मेरा सोच है, शायद आप इससे इत्तेफाक नहीं करते हैं। आगे चलते हैं कि जब ये मुल्ज़िम को जो है ना जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश करता है तो जुडिशल मजिस्ट्रेट उससे पूछता है कि क्या किया है, अपने क्या वाकई किया है, नहीं किया है। अक्सर लोग कुछ मान लेते हैं, कुछ नहीं मानते, लेकिन फिर भी इसके बावजूद तफ्तीशी जो है ना इस केस में इंटरेस्ट लेते हैं कि नहीं, मुझे रिमांड चाहिए, 3 दिन का, 4 दिन का, 5 का, 10 का, 15 का भी ले सकता है, लेकिन 15 से ज़्यादा जुडिशल मजिस्ट्रेट नहीं देता है। ये जो रिमांड देता है जुडिशल मजिस्ट्रेट 167 के तहत, PPC के तहत उसे रिमांड दिया जाता है और पुलिस के हवाले कर देता है। इसको फ़िज़िकल रिमांड कहा जाता है। इस सब मरहले को फ़िज़िकल रिमांड कहा जाता है। अब बात आता है, जैसे शुरू में मैंने बताया था कि फ़िज़िकल रिमांड का मतलब ये नहीं होता है कि पुलिस वाले बंदे को मार दे, डंडों से मार दे, करंट दे दे, कुछ और चीज़ से मार दे और धमकियाँ दे दे, कुछ खिला कर, ये चीज़ें नहीं होता है। कानून में कहीं पे ऐसा नहीं लिखा है कि आप बंदे को मारो फिर मान लो इसे, नहीं।
آپ کو بہت پیار سے، احترام سے، عزت سے اس کو اتنا پیار دے دو کہ وہ اپنا دل کا حال تمہارے ساتھ شیئر کر دے. چونکہ ملزم کچھ ایسے ہوتے ہیں، کچھ اچھے ہوتے ہیں، کچھ برے ہوتے ہیں، کچھ پروفیشنلز ہوتے ہیں، وہ الگ ہوتے ہیں، لیکن ماردار کسی بھی صورت میں آپ کو نہیں دے سکتا ہے. لیکن بدبختی ہے پاکستان میں تانا کلچر ہے. تانے کلچر کی وجہ سے یہاں پر لوگ زیادہ تر تانے کو ایسا خوفناک جگہ سمجھتے ہیں کہ بالکل لوگ آگے جا کے جھک جاتے ہیں، پیسے دیتے ہیں کہ میرے بھائی کو نہیں مارو، کچھ اور وہ دیتا ہے. یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہو چکا ہے. جتنا میرا پریکٹس ہے ایز اے ریگولر وکیل پریکٹسنگ لائر، میں نے سب کچھ دیکھا ہے. لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہ مجھے مارا ہے، مجھے پیٹا ہے، یہاں تک مچلکی پر جو ہے نا پیسے لیتے ہیں. یہ تو سب عام بندوں کو پتہ ہے. تو اس لیے ہماری پولیس جو ہے انویسٹیگیشن کرتا ہے وہ اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ یہاں پر آسانی سے جو ہے نا بندہ باہر نکل جائے گا اور اس کا جو ہے نا ہو جائے. یہاں تک مار پیٹ کا سلسلہ ہے. اور کچھ ایسے کیسز ہوتا ہے جیسے نیب کے کیسز ہیں. نیب کے کیسز میں 15 دن جو ہے نا نہیں ہوتا ہے، اس میں 90 دن کی تفتیش ہوتا ہے. اور 90 دن کے لیے جو ہے نا 20 دن کے بعد، 25 دن کے بعد، 30 دن کے بعد اس طرح جو ہے نا وہ ریمانڈ پر لے جاتا ہے اور نیب کے افسران کے حوالے کر دیتا ہے. وہاں سے تفتیش لے کر پھر واپس رپورٹ کر دیتا ہے. اس کو فزیکل کہا جاتا ہے، فزیکل ریمانڈ کہا جاتا ہے. اب دوسرا جو طریقہ ہے ریمانڈ کا، جوڈیشل ریمانڈ. یہ پھر کیا ہوتا ہے، یہ کیسا ہوتا ہے، یہ کہاں سے کہاں تک چلا جاتا ہے یہ واقعہ. جوڈیشل ریمانڈ میں جو ہے نا ملزم کی گرفتاری کے بعد دفعہ 173 PPC کے تحت 14 دن، جس میں 3 دن مزید بھی شامل کیا جا سکتا ہے، جیسے میں نے بتایا 2 دن 15 دن تک جو ہے نا جب چالان مکمل ہو یا نامکمل ہو، وہ ملزم کی گرفتاری کے حوالے سے اور کیس کے مکمل معلومات کے حوالے سے پورا معلومات کر کے عدالت میں پیش کر دیا جاتا ہے. اگر عدالت اس چالان کو دے کے اور سمجھے کہ مجرم اس میں شامل نہیں ہے یا ملزم جو ہے نا اس میں شامل نہیں ہے، تو اسے اختیار حاصل ہے کہ وہ جو ہے نا بندے کو ڈسچارج کر دے. اور یہ پھر جو ہے نا جوڈیشل کر دیتے ہیں. جوڈیشل کا مطلب یہاں تانے سے پھر جیل کے حوالے کر دیتے ہیں. اور ایک بات اور ضروری ہے اس میں، خدا نخواستہ اگر کوئی ملزمہ مطلب خواتین، عورت اگر کسی قتل یا ڈکیتی کے کیس میں شامل نہ ہو، تو پولیس آفیسر جو ہے نا اس کو کسٹڈی میں نہیں لے جا سکتا ہے. اس کو جو ہے نا جوڈیشل کے بجائے اس کو جو ہے نا ڈائریکٹ تھانے کے بجائے جیل لاک اپ میں ایک خاتون آفیسر کے سامنے اسے انویسٹیگیٹ کر سکتا ہے، انویسٹیگیشن وہاں سے کر سکتی ہے. لیکن عدالت جو ہے نا اس کو اجازت نہیں دیتا ہے، نہ کوئی اور ایسا قانون اجازت دیتا ہے کہ خواتون کو لاک اپ میں جو ہے نا اسے یا تانے کے لاک اپ میں جو ہے نا اسے انویسٹیگیشن کرے. تو اس لیے اس کو جو ہے نا جیل لاک اپ لے جاتا ہے. وہاں سے جو ہے نا ایک پولیس خاتون کے ذریعے اور جیل حکام کے سامنے اسے جو ہے نا انویسٹیگیٹ کر لیتے ہیں. اور اس عرصے کو جو ہے نا یہاں سے جب کیس تک، ٹرائل تک جو سلسلہ چلتا رہے اور یہ جو آخر تک ہوتا ہے آرڈر تک، بندہ جو ہے نا جیل میں ہوتا ہے جس کا ضمانت نہیں ہوتا ہے، اس پروسیس کو جوڈیشل ریمانڈ کہا جاتا ہے. اور اس کے بعد آخری قسم جو ہے نا ٹرانزٹ ریمانڈ کہا جاتا ہے. یہ ریمانڈ کی تیسری قسم ہے. اس قسم میں آپ کو جو ہے نا پریشانی نہیں ہونی چاہیے. جب ایک ملزم پکڑا جاتا ہے یا کوئی انسیڈنٹ کر دیتا ہے، FIR لاج ہوتا ہے اس کے خلاف، اور وہ یہاں سے مثال کے طور پر بندہ جو ہے نا کرائم جو ہے نا کوئٹہ میں کرتا ہے اور وہ یہاں سے مسلم باغ چلا جاتا ہے یا روب چلا جاتا ہے یا لورلائی چلا جاتا ہے یا کلات چلا جاتا ہے یا اس سے بڑھ کر جو ہے نا پشاور چلا جاتا ہے. پھر معلومات کے ذریعے، مخبری کے ذریعے اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ بندہ یہاں پر ہے. اگر وہ صوبے کے اندر تھا تو وہ اپنے صوبے کے اختیارات کے مطابق جو ہے نا وہ ریمانڈ اٹھا کر یہاں سے روانہ ہو کر ملزم کو پکڑ لیتا ہے. اگر اس کو دوسرے شہر میں پکڑا گیا تو اس کو وہی پروسیس کرنا پڑے گا جیسے دوسرے میں کیا گیا ہے، کہ وہ جو نزدیک ترین جو ہے نا جوڈیشل مجسٹریٹ ہے اس کے پاس جانا ہے، اس کو ریمانڈ دکھانا ہے، اسے ریمانڈ لینا ہے کہ میں نے اس کو ادھر سے پکڑا ہوا ہے اس تھانے کے پرمیشن سے، اور اس کو سب کو ملا کر پھر یہاں سے جوڈیشل مجسٹریٹ اس کو فارورڈ کر دیتا ہے کہ آپ اس کو لے جاؤ اپنے ایریا میں. پھر وہاں سے جو ہے نا
عدالت کے ذریعے جو ہے نا یہ یہاں کو اٹھا کر اپنے ایریا میں لے آتا ہے، پھر اپنے جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر دیتا ہے۔ اس کو ٹرانزٹ یا سفری ریمانڈ کہا جاتا ہے۔ اس میں بھی مارداڑ نہیں ہوتا ہے، لیکن بدبختی یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہماری پولیس ہمارے پاس آ جاتا ہے، اخلاقیات تو بالکل چھوڑو، بس ڈائریکٹ تھپڑ ہے، مار پیٹ ہے، اس کو پھینک دیتا ہے، پھر جو حوالدار سے لے کر صوبیدار تک سب اس کو مار دیتا ہے، اور بندے کو جو جسمانی حالت ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے یہاں سے جو ہے نا اگر علم کے ذریعے آپ معلومات حاصل کریں گے اور اپنے فائل پر خاص کر علم مضبوط ہو، تو معلومات ہو، تو آپ کو کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا۔ آپ کو اسٹریٹ فارورڈ قانون کا احترام کر کے، قانون کے مطابق پولیس والے سے بات کر کے ان سے جو ہے نا آپ پوچھ سکتے ہیں کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا ہے۔ یہ تھے آج کے 3 اقسام، فزیکل ریمانڈ، جوڈیشل ریمانڈ اور ٹرانزٹ ریمانڈ۔ ان تینوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو، خدا نخواستہ کوئی بھی دوست خاص کر لاء کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے نا پتہ ہونا چاہیے کہ ریمانڈ کتنی قسم کے ہوتے ہیں، کیسے کیسے ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں اور ٹاپکس بھی آئیں گے، چھوٹے موٹے ٹاپکس، جہاں تک میرے علم ہو میں شیئر کرتا رہوں گا۔ اور آپ کو صرف یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل عطا خان کاکڑ ایڈوکیٹ آفیشیل چینل جو ہے نا یوٹیوب چینل پہ جا کے اس کو سبسکرائب کر دے ہے، اور کوئی بھی ایسا وہ تو مجھ سے شیئر کر دے اور میسج کر دے، تاکہ ہم آگے جا کر مزید ریسرچ کر دیں اور مزید معلومات کر دیں۔ تب تک خدا حافظ، سلامت رہے۔